السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کا یونانی آئس ڈاکٹر آفتاب احمد، میڈیکل آفیسر گورنمنٹ آف بہار۔ میرے آج کے ویڈیو کا ٹاپک ہے اسپ گول پیلنٹاگو اوبھاٹا۔ اسپ گول ہندوستان، پاکستان، ایران اور افغانستان میں پایا جاتا ہے۔ اس کی پیداوار دنیا کے تقریباً ہر حصے میں ہوتی ہے۔ مزاج کے اعتبار سے سرد و تر ہوتا ہے۔ اس کو پیچس میں استعمال کیا جاتا ہے، یعنی ڈسینٹری میں۔ یہ کھانسی، نزلہ، زکام اور گلے کی خراش کے لیے نہایت مفید ہے۔ اس کی مقدار خوراک 3 سے 9 گرام تک ہے۔ ہمارے اس ویڈیو کو لائک، شیئر، سبسکرائب کریں اور ہمیں دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔